السلام علیکم جناب صدر محترم منچ پہ بیٹھے ہوئے میرے ذمہ دار حضرات ہر ہر دائرے کے حجاب آباد ہو بجنور ہو سہارنپور ہو مظفر نگر ہو بڑی ہستی ہیں ہمارے منچ پہ بیٹھی ہوئی ہیں میں ان کو اپنی طرف سے اپنے دل سے ان کو مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں سلام بھی پیش کرنا چاہتا ہوں ادر اور جات کی بھی ہے مسلم ہندو ایکتا عیسائی کو سب کو ساتھ لے کے چلنے والے محمود بھائی بھی یہاں آ رہے ہیں ان کے ساتھ اور بھی حضرات آ رہے ہیں ذمہ دار میں ان کو بھی مبارکباد دینا چاہوں گا جو اپنے بیچ میں یہاں آئیں گے فرقان بھائی علماء دین سے جڑتے ہیں اور انہوں نے دعوت نامہ دیا پہلے بھی دیا تو میں اپنی مسئولیوں میں پلٹ رہا نہیں آ پایا میں ان کا احسان مند ہوں ان کا تہ دل سے ان کو مبارکباد بھی دے بولے ایسے ایسے میں نے کہا جی وہ تو جگہ بہت چھوٹی ہے جب اتنے بڑے آدمی کا نام لے رہے آپ بولے نہیں میں نے 5 بیگھے زمین اور جگہ لی ہے تو میں کہوں یہ 5 نہیں آنے والے ایک سمے میں یہ 20 بیگھے نہیں 40 بیگھے کا دائرہ بنے یونیورسٹی کا ایک روپ ہے انہوں نے دنیا بھی لی ہے دینی بھی لی ہے سماجک بھی لی ہے تو انشاءاللہ اللہ سے ہی میں کہوں گا ان کو ہمت دیں حوصلہ دیں اے میرے مسلمان بھائیوں یہاں غیر مسلم بھی ہیں مسلم بھی ہیں آج ہمارا ایک ہی ماحول ہے ایک ہی چانس ہے ہمیں اپنی باتوں پہ نہ جا کر ہمیں دوسروں کی چرچا پہ نہ جا کر ہمیں اپنے دین کو ڈھونڈنا چاہیے ہمارا دین کہاں ہے ہمیں اپنے آپ کو نماز ڈھونڈنی چاہیے ہماری نماز ہمارے سے دور کیوں ہو گئی آج ہماری اولاد ہمارے کہے تو کیوں نہیں ماننی آج ہماری بہن ہمارے کہے تو کیوں نہیں ماننی آج ماں جو ماں کا حق نہ دینا چاہتی ہے وہ کیوں نہیں ماننی آج والد صاحب جو ہے باپ کو درجہ دینے کا کام نہیں کر رہے تو میرے ساتھیوں جو ہمیں اپنے آستین میں ڈھونڈنا پڑے گا یہ ہمیں کہیں نہیں جانا پڑنے گا نہ ہمیں چینل میں جانا نہ ہمیں ٹی وی میں جانا میرے ساتھیوں ہمیں دیکھنا ہے اپنے آپ کو ہمارے گھر کے حالات کیا ہے ہمارے بڑے اٹھ کے چلیں گے نماز کے لیے تو ہمارا چھوٹا بچہ بھی ایک نہیں دوسرے دن چلنے کا کام کرے گا اب آپ یہ دیکھ لو مولانا فرقان میں نے حضرت کہوں گا تو اور ناراض ہو جائیں گے میرے تو بڑے ہیں ان کی اولاد کو دیکھ لو چاہے ایک اولاد ہے 5 اولاد ہے 2 اولاد ہے سارے انشاءاللہ اللہ نے چاہا داڑھی والے نماز والے ہیں نماز کبھی منع نہیں کرتی کسی کام کو داڑھی کبھی کسی کو منع نہیں کرتی ہمیں فخر ہوگا ہمیں کہیں موت بھی آئے گی تو یہ کہا جائے گا کہ داڑھی والا مسلمان مرا پڑا ہے ساتھ تو یہ بھی کہا جائے گا یہ کون مرا پڑا ہے تو ہمیں اپنے آپ کو دین کو چلنے کے لیے دین کی خاطر جتنا بھی ہم لوگ کر لیں وہ ہمارے لیے تھوڑا ہے بہت تھوڑا ہے میرے ساتھ آصف بھائی بھی آئے ہیں ان کو بھی مبارکباد دوں گا ہمارے ساتھی میڈیا کے بھی یہاں بیٹھے ہیں میں ان کو بھی مبارکباد دینا چاہوں گا جو ہماری چھوٹی بات کو اچھی لکھ کر انہوں نے جگانے کا کام کیا تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا آج دائرے کے لیے ہمیں جو بھی قربانی دینی پڑے ابھی میرے بارے میں بتایا پہلے دیا ان کا میرا گھر کا معاملہ ہے ایم پی میں بھی دیا راج سبھا میں بھی دیا ایم ایل اے میں بھی دیا میں ان کا تو میرا گھر کا معاملہ سب چاہ لے لیں ایک کمرہ لے لیں 2 کمرہ لے لیں مجھے کوئی دقت نہیں پر اتنا ضرور کہوں گا آپ لے لیں پہلے نصیحت نہیں کر رہا ہوں آپ لوگوں میں بیٹھنے کا کام کیا ہے یہ کہہ دو یہ زکات کا پیسہ ہے تو زکات میں داخل کر لو تو وہ ہمارا لگے گا آپ ان سے کہہ دو کسی نے نیت کی ہے میں صدقے کا دے رہا ہوں پتہ لگا ہے بچے نہیں ہیں تو آج اب تو ان کی بھی رات کی بخشش نہیں ہوگی اسے یہ کہنا ہمیں اناؤنس کرنا چاہیے زکات کا پیسہ ہمارا کہاں لگے گا امداد میں کہنا چاہیے تو امداد کا پیسہ ہمارا ہر جگہ لگ جائے گا ساتھیوں زکات کا معاملہ صدقے کا پیسہ بہت بڑا کہنا کا مسئلہ ہے مسئلہ یہی بتاتے ہیں تو میں کہنا چاہوں گا جتنے میرے ذمہ دار حضرات چھیتر کے بیٹھے ہیں دور دراز سے بیٹھے ہیں جس نیت سے کیا ہے جس نیت سے دیا ہے اس نیت کو آپ بتانے کا کام کریں کہیں یہ ہمارا پیسہ صدقے کا ہے تو صدقہ وہاں لگے گا
جہاں ہمارے پر جہاز بنانے والے احسان کو بدلنے والے ہیں تو اللہ تعالیٰ رب العالمین اس کا احسان ہے. پر مولوی موسیٰ صاحب کی شکشا سے چل کر میں نے کچھ پایا ہے. جماعت کی لائن میں چلیں گے تو کچھ اور پایا جائے گا, راجنیتی کی لائن میں چلے جائیں گے تو جھوٹ بھی بولنا پڑتا ہے ساتھیوں. وہاں جماعت کی لائن میں چلیں گے تو اپنے امیر ہمارا امیر یہ کہہ دے آپ کو ٹوائلٹ صاف کرنی ہے تو وہاں راجا مہاراجا نہیں دیکھنا پڑتا, وہاں ٹوائلٹ بھی صاف کرنی پڑتی ہے, باتھ روم بھی صاف کرنا پڑتا ہے, برتن بھی دھونے پڑتے ہیں, کھانا بھی بنانا پڑتا ہے. یہ ہمارا اعلان ہے, یہ ہمارا قرآن کا فیصلہ ہے ساتھیوں. جو ہمارا امیر کس کو بنا دیا, امیر چاہے ہمارے پیچھے کوئی بھی ہو کتنا چھوٹا ہو تو ہمیں امیر کی بات ماننی چاہیے. اب میں زیادہ نہ کہتا ہوں, اتنا ہی کہنا چاہوں گا آپ نے میرا کافی سمجھ لیا, کافی سنا, کہیں میری بھی غلطی ہوئی تو کھما معافی چاہوں گا انشاءاللہ. آپ کا بھائی اور آپ کا بیٹا ہوں, ہر سمے کھڑا رہوں گا. اشارہ کیا ہے میں ان کی بات کو نہ دیتے ہوئے کرتے ہوئے نقد میں تو جو چائے لے لیں اور ادھار نہ لیں تو ایک کمرہ میں ان کو گھوشنا کر کے جا رہا ہوں. ساتھیوں وہ مجھے کاغذ دے دیں گے, سارے کاغذ اپنے آپ مجھے بنا کے دے دیں گے تو میں ایک کمرہ اپنے والد صاحب کا والدہ کے نام کا دینا چاہوں گا, مانی ودھائک نام سنیل رانا. میرے چھوٹے بھائی ہیں, میں ان کا کر کے جیسے بھی ہے ان کا ایک کمرہ ضرور ملے گا. اور میرے ساتھیوں یہ نہ سوچو مولانا کا ہے, یہ سوچو ایک دائرہ ہمارا ہے, یہ سوچو ہماری قوم کا دائرہ ہے, یہ سوچو آنے والی نسلوں کا دائرہ ہے, یہ سوچو گلی ڈنڈے سے بچ کر ہم لوگ اپنی عربی میں آ جائیں, اپنی ہندی میں آ جائیں, اپنی انگلش میں آ جائیں تو ہمارے دیش کی چابی ہمارے ہاتھ میں ہمارے بچوں کی ہوگی دینی, جو ہم بول لگا کام کریں گے. ساتھ ہم کہیں بول لگا میں ڈرتا ہوں, شاید میں ان پڑھ ہوں, میں ان پڑھ ہوں, میں ڈرتا ہوں, کہیں اچھی کمپنی میں بولنے کے لیے سوچتا ہوں کیا بولنا چاہیے. پر اللہ تعالیٰ کی کلیل, اللہ تعالیٰ کا کرم, اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اپنے ہمت حوصلے سے اپنے تالاب کو پار کرنا چاہتا ہوں, اپنے تالاب کو پار کیا ہے. بھینس چگانے والوں کو اور ایک چری کاٹنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی جگہ دکھا دیا جس جگہ کو لوگ تڑپتے ہیں, مانگتے ہیں. یہ میری قوم اور میرے متدادا کا بہن مایاوتی کا کرم تھا, انہوں نے ٹکٹ دیا اور بیٹھ گیا میں وہاں پر. تو ساتھیوں یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے. اور آپ سے اتنا ہی کہنا چاہوں گا, اپنی سوچ اپنی طاقت بنانے کا کام کرو, اپنی طاقت کو ہونے کا کام نہ کرو. علماء دین ہمارے اتنے نہیں جتنے ہم بیکار اپنے آپ کو مانتے ہیں, علماء دینوں کی ایک بات میں کہیں نہ کہیں کہیں نہ کہیں بہت بڑی طاقت کا نقطہ ہوتا ہے. جس طاقت سے آج دائرہ بننا, اس میں سے بچے انجینئر بھی جائیں گے, اس سے بچہ انجینئر جو بنے گا خدا کی قسم وہ ڈاڑی اور ایمان والا ہوگا تو وہ اپنے آپ کو جائز پیسے کی بھی سوچنے کی کوشش کرے گا. آج ہم نکاحوں میں بینڈ بازی بچا رہے, ہم پہ دقت جو آئی اپنے ہمارے پریوار میں وہ دقت جو نہیں آئی, ہماری دقت جو آئی بینڈ بازوں سے آئی, ہماری دقت آئی ناچنے کودنوں سے آئی. ساتھ جب ہم اس سے ہٹ جائیں گے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا اللہ کا فرشتہ ہمیں نیک راستے میں لے جانے کا کام کرے گا. تو میں تو آپ کا پورے گان ہوں, آپ کا بھائی ہوں, بچہ ہوں, کہیں بھی غلطی ہوئی ہو تو معاف کرنا, پورے جنپت سے پورے ذمہ دار جتنے بیٹھے ہیں اتنا ضرور کہوں گا. آپ لوگوں سے جب آپ تعجب پڑھیں تو وشیش کر کے میری آخرت کے لیے دعا کریں, اور تو سب کچھ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا. اگر آخرت میں کہیں گناہ ہوئے ہیں, کہیں برے کام ہوئے ہوئے ہیں, کہیں اچھے کام ہوئے ہیں, اللہ اپنے دین کے راستے میں اچھے طور مضبوط کر کے پکڑوا دے. خدا بھی سب کا خیر خواہ ہوں.